इस तरीके के छोटे छोटे बच्चों के ज़हन में ज़ाहिर भरना ये गलत है। वो चीज़ें वो अगर मना रहे हैं तो उनको मनाने दें, अगर हम उनके साथ शरीक होना चाहेंगे तो वो अपनी मर्ज़ी से होंगे। इस्लाम हमें इजाज़त इस चीज़ की नहीं देता, क्योंकि अगर हम उनको वो एक्सेप्ट करते हैं तब भी हम उनको मनाना चाहिए। मतलब जैसे कि अगर हम उनका वो सब कुछ जो है ना उनकी रस्म व रवाज अगर मना रहे हैं तो मतलब हम उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि यार वो ठीक है। अगर तो हम उसको ठीक समझते हैं तो फिर बंदा बेशक उसको मनाए, तो फिर बंदा समझ ले कि बंदा मुसलमान है भी या नहीं। एक अल्लाह वाले थे तो वो ऐसे सड़क पर से गुजर रहे थे, तो त्यौहार था हिंदुओं का, होली का त्यौहार था, तो उन्होंने ना ऐसा थोड़ा सा रंग था, एक डंकी खड़ा हुआ था जिसे मैं यूज़ कर सकता हूँ, ज़्यादा वर्ड यूज़ कर सकता हूँ अगर सेंसर ना हो तो उसके ऊपर रंग फेंक दिया ऐसे कि भाई तू भी होली मना ले। तो अल्लाह ताला ने रात को ख्वाब में उनको ज़ियारत दी कि उनके पास जो पता नहीं खिलाफत थी या वो ओहदा था, पत्नी वो औलिया अल्लाह थे क्या थे मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, अल्लाह ताला ने उनसे वापस ले लिया कि तूने एक गैर मुस्लिम कौम की को हकीर जाना। अगर यूनिवर्सिटी लेवल पे आप बात करें कि ये सारे जो त्यौहार है वहाँ पे मनाए जाते हैं, तो यूनिवर्सिटी में तो जो को सिस्टम है वो भी अलाउ, जो इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, तो वो तो वहाँ पे ऑलरेडी सब कुछ हो रहा है। वो जो वहाँ पे हो रहा है उस चीज़ को हमने नहीं देखना, जो इस्लाम हमें कह रहा है हमने उसको देखना है। अगर आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे से पूछेंगे कि इस्लाम क्या कहता है, तो इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, को की भी इस्लाम इजाज़त नहीं देता कि बंदा जो है ना को एजुकेशन हो, इस चीज़ की भी इस्लाम में इजाज़त नहीं है। हमें यही कहा जाता है कि भाई आपने ऑन कैमरा इंडिया का नाम नहीं लेना, इंडिया की तारीफ नहीं करनी, लेकिन जब टीवी लगाओ तो देखो तो हमारे सियासतदान तो खुद इंडिया की तारीफें कर रहे हैं, इंडिया की तरक्की के गुण गा रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। वो इंडिया को एक्टर था, उसने कहा कि दो मतलब आदमी थे, एक मतलब वर्ल्ड कप जीत के मतलब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन गया और एक कप धो के बन गया, और जो वो कप धो के बना था वो हमसे आगे है, जो हम कप जीत के बने के हम पीछे रह गए। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर मदरसे की एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है जिसमें मदरसे के बच्चों को ये पढ़ाया जा रहा है, ये सिखाया जा रहा है कि गैर मुस्लिमों के त्यौहार जैसे होली और दिवाली मनाने से अल्लाह नाराज़ और शैतान खुश होता है, लिहाजा गैर मुस्लिमों के त्यौहार नहीं मनाने चाहिए। इस वीडियो ने सोशल मीडिया पर आग लगा दी है। आज ये वीडियो हम दिखाएंगे पाकिस्तान की आवाम को और जानेंगे उनके रिएक्शन, तो आइए चलिए हमारे साथ। हर वो काम जिससे अल्लाह ताला खुश होता है उसे क्या कहते हैं? इबादत कहते हैं। तो इबादत कहते हैं दिवाली मनाने से अल्लाह खुश होगा? अच्छा, होली खेलने से अल्लाह खुश होगा? किसी गैर कौम की त्योहार मनाने से अल्लाह ताला नाराज होगा कि खुश होगा? नाराज होगा। और खुश कौन होगा? शैतान खुश होगा। और शैतान तो चाहता है ना कि अल्लाह की इबादत और इताअत से मोड़ करके हटा करके तुमको किसी गैर की तरफ लगा दे, है कि नहीं है? क्या नाम है सर आपका? हाफिज़ हसनैन। नहीं मुल्ला। क्या करते हैं आप? मैं अपील ऑनसर हूँ। और आप? फारिग हूँ। चलिए, ये भी एक अच्छा काम है। अच्छा सर, सोशल मीडिया पे एक मदरसे का क्लिप है जो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, मैं चाहती हूँ आप ये क्लिप देखें और इसके बाद अपनी राय का इजहार करें। छोटा सा क्लिप है। मैंने ही वैसे ये क्लिप देखा है। इसमें यही है कि एक मौलाना साहब अपने तालिब इल्मों को ये अपने जो उनके तालिब इल्म है उनके सामने ये बता रहे हैं कि हमें हिंदुओं के जो त्यौहार हैं लाइक दिवाली हो गई या उनका या क्रिश्चियंस के साथ जो है उनके हैप्पी क्रिसमस डे उनका जो है वो सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए, और उनका ये कहना है कि इससे अल्लाह ताला नाराज़ होता है और शैतान खुश होता है। अब मेरे नज़दीक अगर इन चीज़ को मनाना है हमने तो मतलब ये है कि हम उनकी इन चीज़ों को एक्सेप्ट करते हैं। मतलब वो मैरी क्रिसमस का क्या मतलब है, आप मुझे बता सकते हैं थोड़ा सा? नहीं, मुझे नहीं पता। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनका ये दिन जो है ना वो सेलिब्रेट करते हैं कि हमारे जो है ना वो यसू मसीह वो उनका जो है ना ये उनका पैदाइश का दिन आई थिंक ये बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो सेलिब्रेट करने का मतलब ये है कि आप इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि वो जनाब वो बिल्कुल ठीक है, हक पे हैं। तो अगर तो आपको लगता है कि वो हक पे हैं तो फिर तो बंदा सेलिब्रेट करे। अगर आपको लगता है कि वो गलत है तो फिर सेलिब्रेट करना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है मेरे ख्याल से। तो वो जो मौलाना साहब कह रहे हैं वो अपने लिहाज से ठीक कह रहे हैं मेरे ख्याल से, जो मुझे जो समझ में आता है। लेकिन अगर जैसा कि आपने कहा कि आप यूसीपी से पढ़े हुए हैं और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी, जी, तो यहाँ पर हमारी यूनिवर्सिटीज़ में होली का त्यौहार सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि हमारे साथ हिंदू कम्युनिटी पढ़ती है। पंजाब यूनिवर्सिटी में शायद आपको याद हो तो बहुत बड़े लेवल पर होली सेलिब्रेट की जाती है, शायद आपकी यूनिवर्सिटी में भी की हो, दिवाली भी सेलिब्रेट की जाती है। इसके अलावा बताना चाह रहा हूँ, अगर यूनिवर्सिटी लेवल पे आप बात करें कि ये सारे जो त्यौहार है वहाँ पे मनाए जाते हैं, तो यूनिवर्सिटी में तो जो को सिस्टम है वो भी अलाउ, जो इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता,
تو وہ تو وہاں پہ آلریڈی سب کچھ ہو رہا ہے. وہ جو وہاں پہ ہو رہا ہے اس چیز کو ہم نے نہیں دیکھنا. جو اسلام ہمیں کہہ رہا ہے ہم نے اس کو دیکھنا ہے. اگر آپ اس پوائنٹ آف ویو سے میرے سے پوچھیں گے کہ اسلام کیا کہتا ہے, تو اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. کو کی بھی اسلام اجازت نہیں دیتا کہ بندہ جو ہے نا کو ایجوکیشن ہو. اس چیز کی بھی اسلام میں اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو باقی وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں تو وہ ان کے ساتھ ہے موقف, ہمارا نہیں. آپ نے یہ پوچھا کہ وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط ہے, تو وہ دین کے طالب علم ہے تو میرے خیال سے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. باقی آپ بہتر سمجھتی ہیں کہ وہ. لیکن آپ کو یہ نہیں لگتا کہ ہم چھوٹے چھوٹے بچوں کے دماغوں میں مائنورٹیز کو لے کر جو ہے وہ نفرت بھر رہے ہیں, ان کے دلوں میں غبار بھر رہے ہیں؟ کل کو وہ بڑے ہوں گے تو کبھی بھی مائنورٹیز ان کے رائٹس نہیں دیں گے, ان کی رسپیکٹ نہیں کریں گے, جبکہ اس کا رائٹ, مائنورٹیز کے رائٹ کا جو بات ہے وہ ہمارا مذہب بھی دیتا ہے, لا بھی. اور اس ٹاپک میں یہ کہنا چاہوں گا اس بات پہ کہ ہم اپنا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے نا دماغوں میں غبار بھر رہے ہیں. تو اگر وہ دین پہ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ منانا جائز نہیں ہے, جو کہ بالکل ٹھیک ہے ایز اٹ از. اگر دوسری طرف آئے تو دین ہمیں یہ بھی کہتا ہے کہ ان کے مذاہب کو برا بھلا نہ کہو, کیونکہ وہ آپ کے مذاہب کو, آپ کے اللہ کو برا کہیں گے اگر آپ ان کے بھگوان کو یا ان کو برا کہیں گے. تو دین یہ بھی سکھا رہا ہے. اگر وہ مولوی یہ سکھا رہا ہے تو وہ مولانا صاحب یہ بھی سکھا رہے ہیں کہ جناب آپ نے ان کو کسی بھی چیز کو برا بھلا نہیں کہنا, ان کے تہوار کو برا نہیں کہنا, آپ خاموش رہیں. سیلیبریشن کی جو بات ہے, جو ہماری بات ہو رہی تھی, ڈسکس ہو رہی تھی اس ٹاپک پہ کہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, تو اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. تو اگر تو ہم اپنے گھر سے دین نکالا ہوا ہے تو پھر بندہ جو مرضی کرے, پھر یونیورسٹیز میں پڑھے یا جو مرضی کرے. اگر ہم نے دین پہ چلنا ہے تو یہ الاؤ نہیں ہے, یہ اجازت نہیں ہے, اور یہ حقیقت ہے. اگر آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہیں تو آپ سمجھ سکتی ہیں کہ دین میں اجازت نہیں ہے. باقی کرنے کو آپ میرے سامنے کھڑی ہیں, یہ بھی الاؤ نہیں ہے, اجازت نہیں ہے, دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, لیکن ہم کر رہے ہیں. تو اگر تو ہم دین کو دیکھیں گے تو دین ہمیں منع کر رہا ہے. باقی ہم اپنی مرضی سے جو مرضی کریں وہ الگ بات ہے. وہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا, اللہ تعالیٰ دیکھ رہے سب کچھ, کون بندہ کس نیت کے ساتھ کچھ کر رہا ہے, وہ ایک یہ ٹاپک ہوگا. اگر ہم پاکستان میں بات کریں یا پاکستان کے باہر بات کریں تو ہم نے دیکھا ہے کہ ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی مل کر رہتے ہیں, ایک دوسرے کے مذاہب کے احترام کرتے ہیں, ایک دوسرے کے تہوار سیلیبریٹ کرتے ہیں. میرے بہت سارے ہندو دوست بھی ہیں, کرسچن بھی ہیں, سکھ بھی ہیں. میرے بھی ہیں, بالکل. تو اب آپ دیکھیں کیونکہ ہم لوگ یونیورسٹیز میں پڑھے ہیں, ہمارے ساتھ یہ سب لوگ پڑھتے ہیں, تو ہم لوگ ان کی ہولی بھی مناتے ہیں, وہ ہماری عید بھی مناتے ہیں. میں آپ کو وہی بات کروں گا کہ کرنے کو بندہ کچھ بھی کرے, لیکن جو ہمیں بتایا گیا ہے نا, لائک اگر ہم عید منا رہے ہیں, ہماری عید ہے, عید الفطر ہے, عید الاضحیٰ ہے, جو ہمیں حکم ہوا ہے, ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, خوشی کرتے ہیں, وہ ہماری خوشی ہے. اب ایز اٹ از ان کے بھی کچھ تہوار ہیں, ان کے بھی کچھ ہالیڈیز ہیں, لائک دیوالی ہو گیا, ایگزیکٹلی اس طرح کے جو بھی ہے نا, تو وہ چیزیں وہ اگر منا رہے ہیں تو ان کو منانے دیں. اگر ہم ان کے ساتھ شریک ہونا چاہیں گے تو وہ اپنی مرضی سے ہوں گے. اسلام ہمیں اجازت اس چیز کی نہیں دیتا, کیونکہ اگر ہم ان کو وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں تب بھی ہم ان کو منانا چاہیے. مطلب جیسے کہ اگر ہم ان کا وہ سب کچھ جو ہے نا, ان کی رسم و رواج اگر منا رہے ہیں تو مطلب ہم اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ یار وہ ٹھیک ہے. اگر تو ہم اس کو ٹھیک سمجھتے ہیں تو پھر بندہ بے شک اس کو منائے, تو پھر بندہ سمجھ لے کہ بندہ مسلمان ہے بھی یا نہیں, کیونکہ دین نے جو ہمیں کہا ہے وہ نہیں. لیکن ہاں یہ ہے کہ جیسے آج کل کے دور میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ تو ہم اسلام سے تو بہت پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو اگر اسلام پہ بات کریں تو اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, شرعی طور پہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے میرے خیال سے, لیکن ہم کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, کرتے ہیں. میں نے آپ کو وہی بات کر دی کہ جو چیز ہم کر رہے ہیں مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چیز بالکل جائز ہے اور ٹھیک ہے. اگر وہ مولانا صاحب نے جو منع کیا ہے وہ انہوں نے اسلام کے مطابق میرے خیال سے بالکل ٹھیک کیا ہے, کیونکہ بچوں کو وہ یہ ان کے دماغ میں غبار نہیں بھر رہے ہیں, وہ کوئی بری چیزیں نہیں بھر رہے ہیں. وہ بتا رہے ہیں کہ جناب آپ نے اس چیز کو نہیں کرنا, کیونکہ اس چیز کی ہمیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے. منع یہ فرمایا ہے کہ اگر ہم اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تب بھی اس چیز کو سیلیبریٹ کریں, اگر ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں تو پھر سیلیبریٹ کرنے کا کیا فائدہ. کیا نام ہے آپ کا؟ سالم قریشی. سالم قریشی. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں میڈیا اینڈ میس کمیونیکیشن کا اسٹوڈنٹ ہوں. زبردست. پنجاب یونیورسٹی؟ نہیں, یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب. زبردست. کیا پلانز ہے فیوچر کے؟ فیوچر کی یہی پلانس ہے کہ آگے ہوسٹنگ کے اندر ہی آنا ہے انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو. صحیح. صحافی بننے کے پلان ہے؟ ہاں, جرنلسٹ یا شوبز انڈسٹری اس طرح سے ہی کہہ لیں آپ کچھ. چلے, بیسٹ آف لک فار دا فیوچر. اچھا, آج کی ویڈیو میں ہمارا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہ رہی ہوں. مدرسے کی ویڈیو ہے کہ مدرسے کے بچوں کو مدرسے میں کیا پڑھایا جا رہا ہے, کیا سکھایا جا رہا ہے. وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہو گئی ہے. میں چاہتی ہوں ویڈیو آپ دیکھیں اور اس پر اپنی رائے کا اظہار کریں کہ مدرسے میں جو بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے, اس پر آپ کی کیا رائے؟ اوکے, ویڈیو یہ ہے. ہر وہ کام جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ عبادت کہتے ہیں. تو عبادت کہتے ہیں دیوالی منانے سے اللہ خوش ہوگا؟ اچھا, ہولی کھیلنے سے اللہ خوش ہوگا؟ کسی غیر قوم کی تیوہار منانے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا کہ خوش ہوگا؟ ناراض ہوگا.
और खुश कौन होगा? शैतान खुश होगा। और शैतान तो चाहता है ना कि अल्लाह की इबादत और इताअत से मोड़ करके हटा करके तुमको किसी गैर की तरफ लगा दे, है कि नहीं है? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि कहना क्या चाह रहे हैं ये आखिरकार। ये मौलाना साहब जो बता रहे हैं ये गैर मुस्लिम बच्चों को कि भाई गैर मुस्लिम त्यौहार नहीं मनाने चाहिए, तो ये आई डोंट नो कि सही है या बात गलत है, क्योंकि मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, आलिम नहीं हूँ। लेकिन मुझे एक किस्सा याद आया कि मेरे वालिद साहब बताया करते हैं कि एक अल्लाह वाले थे, तो वो ऐसे सड़क पर से गुजर रहे थे, तो त्यौहार था हिंदुओं का, होली का त्यौहार था। तो उन्होंने ना ऐसा थोड़ा सा रंग था, एक डंकी खड़ा हुआ था, जिसे मैं यूज़ कर सकता हूँ, ज़्यादा वर्ड यूज़ कर सकता हूँ अगर सेंसर ना हो तो उसके ऊपर रंग फेंक दिया ऐसे कि भाई तू भी होली मना ले। अच्छा। तो अल्लाह ताला ने रात को ख्वाब में उनको ज़ियारत दी कि उनके पास जो पता नहीं खिलाफत थी या वो ओहदा था, पत्नी वो औलिया अल्लाह थे, क्या थे मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा। अल्लाह ताला ने उनसे वापस ले लिया कि तूने एक गैर मुस्लिम कौम की को हकीर जाना और ये बताने के लिए गधे के ऊपर रंग क्यों फेंका तूने। अच्छा। हाँ जी, मुझे एक किस्सा याद आता है। अब बात कितनी दुरुस्त है या गलत है, अब ये तहकीक तो मेरे पास नहीं है, क्योंकि मैंने पहले कहा कि मैं स्कॉलर नहीं हूँ। अब मगर हमारे मदरसों के अंदर हमें सिखाया जाता है कि भाई स्कूल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कि भाई तमाम मज़हब जो हैं उनको इक्वली तौर पर ना हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। जब पाकिस्तान बना तो कायदे आज़म का भी यही फरमान था कि भाई पाकिस्तान में अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा, जो कि पाकिस्तान के अंदर मेरे अंदाज़े में बेहतरीन तरीके से अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ है, चाहे वो हमारे हिंदुइज़्म है, चाहे वो क्रिश्चियनिटी है, चाहे वो सिख है। अभी आपने देखा गुरुद्वारा खोला गया इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में, बेहतरीन तरीके से उनके पास जाया जाता है, उनको सराहा जाता है। हमारे मौलाना तारिक जमील साहब माशाल्लाह से वहाँ पर गए, उन लोगों के मज़हब के बारे में जाना, उन लोगों से बात की, मुलाकातें की। तो मेरा ये नज़रिया है कि इक्वालिटी तो हमारा इस्लाम सिखाता है। अगर हम मुसलमान अच्छे तरीके से किसी गैर मुस्लिम से बिहेव करेंगे तो ये हमारे इस्लाम का फ़रीज़ा है, क्योंकि हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही शेवा था कि वो गैर मुस्लिमों के साथ भी बेहतरीन रवैया इख्तियार करते थे। ये देखिए ना कि पाकिस्तान में मुसलमानों के साथ साथ हिंदू माइनॉरिटी भी रहती है, वो यहाँ पर होली भी मनाते हैं, दिवाली बनाते हैं और उनके साथ मुसलमान मिलकर उनके त्यौहार जो है वो मनाते हैं। लेकिन इस मदरसे में बच्चों को ये पढ़ाया जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि दिवाली होली मनाना जो है उससे अल्लाह नाराज़ होता है और शैतान खुश होता है। मतलब आप देखें कि मदरसे का जो कॉन्सेप्ट है वही बदल कर रख दिया इन्होंने। मदरसे का ये बात काम ही नहीं है करने का यार, उसका काम है आप, हमारा दीन इस्लाम है ना, हमें इस मज़हब इस्लाम के बारे में अच्छी तरीके से बताया जाए, हमें कुरान मजीद की तफसीर पढ़ाई जाए, हिफ्ज़ कुरान कराया जाए। इस्लाम क्या कहता है, कुरान क्या कहता है, हाँ कुरान और हदीस की रोशनी में बात की जाए, ना कि कोई भी। आजकल तो मैंने काफ़ी सारी मदरसों में देखा है कि वो असातिज़ा नहीं रहे मदरसों के जो पहले हुआ करते थे। आज के दौर में तो आपको पता है सबसे ज़्यादा रेप मदरसे के अंदर होते हैं। हमारे जो आज का मदरसे का है, मेरे एक दोस्त हैं वो कहते हैं कि मदरसे का बिगड़ा हुआ ना कहीं नहीं सुधर सकता। यानी आजकल के हमारे मदारिस के ये हालात हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे मदरसे ऐसे हैं, लेकिन जो हमारे छोटे छोटे देहातों में, कस्बों में, गाँवों में जो मदरसे हैं ना, वहाँ के असातिज़ा की खुद की तरबियत नहीं हुई हुई, वो छोटे छोटे बच्चों की क्या तरबियत करेंगे। जो दीन का जो बताने का जो मकसद है वो पहले खुद तो सीखो, खुद तो उस पर अमल करो। अच्छा, एक वक्त था कि लोग जो है बड़े खुशी खुशी अपने बच्चों को मदरसों में भेजा करते थे, लेकिन अब जो पाकिस्तान के मदारिस के हाल हो गए हैं, बच्चों को अवॉइड किया जाता है वहाँ पे भेजने से। सही कह रही हैं आप। अब सारा माहौल तो जामतुर रशीद या दारुल उलूम कराची जैसा तो नहीं है ना। अब 2-4 मदारिस हैं पाकिस्तान के अंदर या लाहौर के अंदर, जामा अशरफिया है जहाँ पर मैं कहता हूँ कि भाई अच्छा आज भी अच्छा माहौल है, या अगर मुल्तान में देखा जाए तो उमर बिन खत्ताब वहाँ पर अच्छा माहौल है। ये 2-4 मदारिस हैं पाकिस्तान के, जैसे दारुल उलूम कराची जो मेरा पर्सनली फेवरेट है, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के ज़ेरे निगरानी आता है। लेकिन इसके अलावा मुझे कोई नज़र नहीं आता कि और भी मदारिस हैं पाकिस्तान में जो। देखिए ना कि मदारिस की बात तो एक तरफ, यहाँ पे छोटे छोटे बच्चों के दिमागों में ये नक्श किया जा रहा है कि हिंदू जो है वो गैर मज़हब है, उससे नफ़रत करनी चाहिए। मतलब दूसरे मज़ाहिब से रिलेटेड बच्चों के दिमागों में जो नफ़रतें बीजी जा रही हैं। पहले ये काम हमारे स्कूल में किया जाता था, स्कूल में भी आप देख रहे हैं तो पुरानी किताबों में मतलब बच्चों को यही पढ़ाया जाता है, पुराने सिलेबस में ये बताया जाता है कि हिंदू जो है वो पाकिस्तान का, इस्लाम का खुला दुश्मन है। हमने 1971 में इंडिया के दांत खट्टे कर दिए। जो काम स्कूल कर रहा था वो मदरसों ने भी करना शुरू कर दिया। 1971 भी नहीं, 1965 में, 1971 की जंग तो शायद हम हार गए थे। और उसके बाद तो पाकिस्तान का अगर मुकाबला, ये हम शायद पहले भी बात कर चुके हैं इस पर कि इंडिया और पाकिस्तान का मुकाबला जो है वो बहुत पहले ख़त्म हो चुका है। वो हमसे बहुत ज़्यादा आगे हैं।
پہلے میں کہتا تھا کرکٹ میچ میں ہرا سکتے ہیں, لیکن آج کل تو کرکٹ میچ کے بھی حالات وہ نہیں رہے کہ ہم انڈیا کو ہرا سکیں. تو یہ ہندو اور یہ مسلم جنگ تو نہیں ہے یہ والی, اگر دیکھا جائے. اگر اب جیسے آپ کہہ رہی ہو کہ مدرسے کے بچوں کو, اب ان کا مائنڈ جو ہے وہ چھوٹا بچہ ہے, ان کا آئی کیو جو ہے ان کا چھوٹا لیول پر ہے, اب ان کے ذہن میں یہ بات نقش کر دی جائے گی تو وہ کیا بڑے ہو کر کیا وہ مائنورٹیز کو عزت دیں گے, احترام دیں گے؟ نہیں دیں گے نا, بالکل بھی نہیں دیں گے, کیونکہ ان کے بچپن سے ہی ان کے ذہن میں ڈال دی گئی یہ بات کہ یار یہ صحیح لوگ نہیں ہیں. ہم اگر ان کو اچھا بیہیو دیں گے تو شاید وہ اسلام قبول کر لیں. یہ ہمارے علماء کرام کا بھی یہی شیوا تھا نا کہ اگر کسی کو اگر اسلام کی طرف لے کر آنا ہے تو اس سے اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے. یہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. جب فتح مکہ ہوئی تو حالانکہ وہ جو کفار تھے, مکہ کے لوگ تھے, وہ حضور کے دشمن تھے, وہ جانی دشمن تھے, ان کو قتل کرنے کے در پر بھی تھے, لیکن حضور نے کیا کہا کہ سب کے لیے عام معافی کا اعلان کیا نا کہ بھائی جو چاہے میرا دشمن تھا وہ آج امان میں ہے. فتح مکہ کے بعد اسے کسی قسم کا ڈر نہیں ہے کہ آج اس کے ساتھ زیادتی ہوگی یا آج اس کے بدلہ لیا جائے گا اس چیز کا. یہی سکھایا گیا ہے نا اسلام نے ہمیں. بالکل ایسا ہی. اور جب اس طرح کی ویڈیوز سامنے آتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہیں تو اس سے پاکستان کے حوالے سے ایک نیگیٹو امیج جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے. ہم آلریڈی دیکھیں تو پاکستان کا بہت اچھا امیج نہیں ہے انٹرنیشنلی. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے ملک کا ایک اچھا امیج بلڈ کر سکیں, اپنے ملک کو جو ہے ڈیولپ کر سکیں, لیکن جب اس طرح کی ویڈیوز نکل کر سامنے آتی ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو کیا پڑھا رہے ہیں, انڈیا کے بارے میں, ہندوؤں کے بارے میں, مائنورٹی کے بارے میں کیا سکھا رہے ہیں, تو پاکستان کا امیج بہتر ہونے کے بجائے مزید بگڑتا ہے. بالکل یو آر رائٹ, ایبسلیوٹلی رائٹ, کہ ہم چاہتے ہیں کہ میڈیا کے تھرو, ہماری فلم انڈسٹری کے تھرو, شوبز انڈسٹری کے تھرو ہمارا ایک اچھا امیج جائے, دنیا کے سامنے اچھا امیج جائے, ہمارے انٹرنیشنل میڈیا ہماری تعریف کرے, جو کہ میرے خیال سے نہیں کرتا. آج یہ صرف چند ایک ویڈیوز کی وجہ سے ہے, ورنہ آج تک آپ نے ہمارے کسی پرائم منسٹر کو یا پھر آج کسی بڑی سیلیبریٹی کو دیکھا ہے کہ وہ شاید وہ انڈیا کے بارے میں کچھ برا بھلا کہہ رہا ہو؟ کبھی کوئی ایک آدھ اگر کیس آ جائے. یہ فائٹر مووی کے بعد, شاید یہ رتک روشن کی جو مووی آئی ہے ریسنٹلی, اس کے بعد تھوڑا سا ایک کنٹروورسی کھڑی ہوئی تھی کہ بھائی انہوں نے کچھ چیزیں وہ پلماوا اٹیک والی وہ غلط چیزیں دکھا دی تھی, لیکن اس سے پہلے تو کافی عرصے تک بہترین میری نظر میں ایک تعلقات قائم ہو رہے تھے. کیا نام ہے آپ کا؟ کاشف علی. کاشف, کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جو ڈرائیوری کرتا ہوں. اچھا, میں ایک ویڈیو دکھانا چاہ رہی ہوں. سوشل میڈیا پر ایک مدرسے کی ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو گیا ہے. میں چاہتی ہوں یہ ویڈیو دیکھ کر اس پر اپنی رائے کا اظہار کریں, کیونکہ سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کو کافی زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے. ہر وہ کام جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ عبادت کہتے ہیں. تو عبادت کہتے ہیں دیوالی منانے سے اللہ خوش ہوگا؟ اچھا, ہولی کھیلنے سے اللہ خوش ہوگا؟ کسی غیر قوم کی تیوہار منانے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا کہ خوش ہوگا؟ ناراض ہوگا. اور خوش کون ہوگا؟ شیطان خوش ہوگا. اور شیطان تو چاہتا ہے نا کہ اللہ کی عبادت اور اطاعت سے موڑ کر کے, ہٹا کر کے تم کو کسی غیر کی طرف لگا دے, ہے کہ نہیں ہے؟ کیا کہیں گے؟ یہ لوگوں کو غلط گائیڈ کیا جا رہا ہے. اس طریقے کے جو اشتہار پھیلانے والے لوگ ہیں, یہ اس طریقے کے علامہ صاحب ہیں, یہ بالکل لوگوں کو غلط گائیڈ کر رہے ہیں. یہ بالکل لوگ نہیں ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو مدرسوں میں پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. جی بالکل چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. یہ کیونکہ یہ مطلب پریپ کلاس کا ہے, کوئی 1 کلاس کا ہے. جب سے وہ اسکول جاتے ہیں ان کو یہی بتایا جاتا ہے کہ انڈیا نے یہ کر دیا, جو مطلب شروع سے ایسے صحابہ کرام کے خلاف اس نے یہ کر دیا, وہ کر گیا. انہیں شروع سے غلط گائیڈ کیا جا رہا ہے. اگر انہیں شروع سے صحیح بتایا جائے نا تو اس طریقے کا مطلب جو بھی ہے شر نہیں پیدا ہوگا. اس طریقے کا کوئی غلط مطلب ہمارے ذہن میں ایکٹیویٹی نہیں آئے گی. لیکن یہ لوگوں کو شروع سے مطلب چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ, اگر ہم ان کو جو سمجھائیں گے وہ بالکل اس طریقے وہ سمجھیں گے. آپ کہیں گے یہ سچ ہے, وہ کہیں گے یہ سچ ہے. اگر آپ کہیں گے یہ جھوٹ ہے تو وہ کہیں گے, یہ بچے کہیں گے یہ بالکل جھوٹ ہے. کچے دماغ ہے نا, ان کے دماغ میں جو ڈالیں گے وہ بیٹھ جائے گا, نشر ہو جائے گا, ہمیشہ کے لیے نقش ہو جائے گا. بالکل ایسے ہی. بالکل میڈم آپ صحیح کہہ رہی ہیں, کیونکہ وہ چھوٹے چھوٹے بچے, انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو اس طریقے کے جو لوگ ہیں وہ مطلب ہمارے خلاف ہیں. ہمارے ایک مذہب کے مطلب نام پہ جو ہے نا وہ سراسر مطلب جو ہے نا ہمیں ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں. مطلب ایمن کے مطلب سیدھی بات ہے وہ اپنا کاروبار کر رہے ہیں, کوئی اس طریقے کی دوسری رائے ہی نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ہولی اور دیوالی منانا ٹھیک ہے؟ جی مجھے تو بالکل لگتا ہے, کیونکہ وہ ان کا اپنا ہے, ہمارا اپنا ہے. ہم نہیں مناتے, 12 اول مناتے ہیں. اگر جو وہ ہولی مناتے ہیں وہ جو ان کا اپنا ہے, یہ بالکل ہے. بچوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہندوؤں کے ساتھ ان کے تہوار منانے سے جو ہے وہ اللہ ناراض ہوگا اور شیطان خوش ہوگا. ہمیں ایز اے مسلمان ہندوؤں کا کوئی تہوار نہیں منانا چاہیے, یہ بتایا جا رہا ہے بچوں کو. جی نہیں منانا چاہیے, کیونکہ ان کا اپنا مذہب ہے, ہم کا اپنا مذہب. ہم اپنا 12 اول منا رہے ہیں,
मना रहे हैं, वो अपना मना रहे हैं, हॉलीडेज़ मना रहे हैं या जो भी मना रहे हैं वो अपना मना रहे हैं। इस तरीके का वाकई बिल्कुल गलत है, लेकिन इस तरीके के छोटे छोटे बच्चों के जहन में ज़ाहिर भरना ये गलत है, ये गलत है।